बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त खैरियत से होंगे। 25 मई 2026 पीर का दिन है। अमेरिका और ईरान के माबैन जो पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा किया और दोनों ममालिक को बड़े करीब लेके आए, अब वो मुआहिदा जो फ्रेम वर्क है वो थोड़ा सा गटाई में पड़ गया है, लटक गया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सोशल मीडिया के बयानात और कुछ मुतालबात ऐसे सामने आ रहे हैं जो हैरान कुन है। साथ ही नाज़रीन, ईरान ने थोड़ी सी नरमी दिखाई है और अपने एटमी प्रोग्राम और अबनाए हुर्मुज़ को लेके इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। अमेरिका ने पाकिस्तान और अरब ममालिक से बड़ा मुतालबा किया है कि इस मुआहदे के बाद, अमेरिका और ईरान के इस मुआहदे के बाद इज़राइल को पाकिस्तान और अरब ममालिक तस्लीम कर लें। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। साथ ही नाज़रीन, क्वेटा में जो कल धमाका हुआ उस पे बड़ा ऑपरेशन पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस करने जा रहे हैं, उस पे तफसील बात करेंगे। जो सिक्योरिटी फोर्सेस की शहादत और आम शहरियों की शहादत बीच में हुई है। साथ ही बात करेंगे बनू में और लकी मरवत में नाज़रीन बड़ा ऑपरेशन किया गया है। लकी मरवत में कुछ अजीब कार्रवाइयाँ की गई हैं आम आवाम की जानिब से और अमन कमेटी की जानिब से, वो आपके सामने रखेंगे। तफसील में बात करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और उन्हें हमारी वीडियो पसंद आती है तो काइंडली सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है काइंडली वीडियो के साथ देखने के साथ बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी रोज़ाना की वीडियो आपको मिल सकें, और लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आपके पास अगर वक्त है तो अपने कीमती आरा से हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, पाकिस्तान की कोशिशें अमेरिका और ईरान को करीब लेके आई हैं। पाकिस्तान, दुनिया भर की जो नज़रें थी वो पाकिस्तान पे थी, क्योंकि ये तीसरी आलमी जंग होने जा रही है। अगर इस बार ये दोबारा कार्रवाई अमेरिका करता है तो ये मशरक़ी वस्ता के ख़ित्ते से निकल के पाकिस्तान को और एशिया के दीगर ममालिक को अपनी लपेट में ले सकता है। पाकिस्तान की इंतहाई जो बरवक्त कोशिशें हैं वो कारामद साबित हुई, और कम से कम इतना हुआ कि जंगबंदी एक बार हो गई और अब दोबारा जो है वो एक मुआहिदे की तरफ दोनों ममालिक बढ़ रहे हैं। मगर साथ ही अमेरिकी सदर ट्रंप और ईरान के बयानात, अब अमेरिकी सदर ट्रंप के सोशल मीडिया ट्रुथ पे जो बयानात आ रहे हैं, जो वो तस्वीर साथ शेयर कर रहे हैं और जो वो अपनी तरफ से कह रहे हैं कि अब सारी पावर मेरे हाथ में है, किसी को कुछ पता नहीं है मुआहिदा कैसे होना है, मैंने अपने मफादात को देखना है। मैं कभी वो मुआहिदा नहीं करता जो नुकसान का हो, मैं डील करना जानता हूँ। तो वो उनके बयानात थोड़े मुख्तलिफ आ रहे हैं। साथ ही यहाँ पे अगर आप ईरान को देखें, उन्होंने भी थोड़ा सा एग्रेसिव स्टाइल अपनाया हुआ है, मगर उससे पहले उन्होंने थोड़ी नरमी दिखाई है। जो एटमी प्रोग्राम के हवाले से नाज़रीन हमें पहले से पता था कि ईरान एटमी अपनी जोहरी प्रोग्राम को मज़ीद तोसी देना नहीं चाहता। जोहरी ताकत वो दुनिया में उभर के सामने आए। अगर उन्होंने आना था तो 2015 में वो अपनी यूरेनियम, ओबामा के टाइम पे जब अमेरिका के सदर ओबामा थे तो रशिया को 2015 में हवाले नहीं करते, उस टाइम पे वो आसानी से बना सकते थे। मगर यहाँ पे इन्होंने बनाना ही नहीं है, और अयातुल्लाह ख़ामनेई शहीद का फतवा भी मौजूद है। इस लिहाज से जो बात दोस्त कह रहे हैं कि नहीं ईरान इस बार जाएगा, मगर ईरान नहीं जा रहा उस पर। और ईरान ने एक इशारा दिया है, उनके सदर पज़ेश्कियान ने एक बड़ा बयान दिया है कि हम दुनिया को यकीन दिलाते हैं कि हम जोहरी प्रोग्राम जो है वो बनाने नहीं जा रहे। और इससे पहले न्यूयॉर्क टाइम ने एक शेयर की थी एक रिपोर्ट कि मुश्तबा ख़ामनेई जो ईरान के नए सुप्रीम लीडर हैं, उन्होंने कहा है कि हम अपने एटमी प्रोग्राम को आगे नहीं लेके जाएंगे। और ये जो पाकिस्तान की मीटिंग हुई है, इसमें एक नया इंकिशाफ सामने आया है कि पाकिस्तान की जो इस बार एक पाकिस्तान ने मुतालबा भी किया था, जब पाकिस्तान के फील्ड मार्शल CDF आसिम मुनीर जो है वो ईरान जाना चाह रहे थे। इस मुलाकात में जो कल गए हैं उसमें उनकी मुलाकात, उन्होंने एक शर्त भी पाकिस्तान ने रखी थी कि मुश्तबा ख़ामनेई से उनकी मुलाकात की जाए। अब ऐसी ख़बरें सामने आ रही हैं क्योंकि ये मुआहिदा इतना आसान था नहीं कि पाकिस्तान इनको यकदम राज़ी कर लेता। ईरान में मुख्तलिफ़ किस्म की आरा पाई जाती हैं सियासी क़ायदीन की, और उनके पासदारान इन्क़िलाब जो उनके पासदारान गार्ड हैं उनकी तरफ से थोड़ा सा डिफरेंट व्यू था। तो लग ऐसे रहा था कि मुलाकात हो नहीं पाएगी, मगर खुफिया रखी गई है ये मुलाकात। इन अंदाज़ों से ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान ने मुश्तबा ख़ामनेई से, पाकिस्तान की फील्ड मार्शल ने मुलाकात की है, तभी कोई रास्ता पाकिस्तान निकाल पाया है। और ये ख़बरें आगे आपको मुख्तलिफ़
चैनल पे अभी नहीं तो एक हफ़्ता बाद, डेढ़ हफ़्ता बाद, 2 हफ़्ते बाद, 10 दिन बाद, 5 दिन बाद ये ख़बरें सामने आना शुरू हो जाएंगी। लग ऐसे रहा है नाजरीन कि पाकिस्तान की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुश्तबा हमनाई के साथ मुलाकात हुई है और उसमें ये सारा प्रोग्राम जो है, जितनी शराइत रखी गई थी उसमें ये सब कुछ सामने रखा गया था। अब अगर अमेरिका 2 चीज़ें चाह रहा है, इस जंग में जीत और हार का पैमाना बड़ा सिंपल है। अगर अमेरिका अपना ब्लॉकेट जो है वो फौरी तौर पे हटाता है और इनके मुंजमद असासे बहाल करता है और इन पे पाबंदियां हटा देता है, तो आप समझे कि ये अमेरिका की एक बड़ी नाकामी थी और इस जंग में उनको शिकस्त हुई है। दूसरी साइड पे अगर आप देखिए, अमेरिका अगर यूरेनियम की अफजूदगी मतलब अगर ईरान में, पहले तो वो हासिल करना चाह रहे हैं कि वो अमेरिका लेके जाएं, अगर वो किसी और मुल्क को, रशिया को, चीन को या पाकिस्तान के हवाले करना चाहें तो ईरान जो है वो यूरेनियम की अफजूदगी मज़ीद आगे नहीं बढ़ाएगा और एटमी प्रोग्राम को आगे नहीं लेके जाएगा। अब उसमें ये कंडीशन भी आ सकती है कि मुल्क के अंदर वो आलमी तवानाई एजेंसी को जो है वो विज़िट करने देगी और वहीं पे उसको वो एक तरीक़ाकार निकाला जा सकता है। तो अमेरिका के लिए ये कामयाबी तस्वर होगी अगर ऐसा आगे होता है। अपना हुर्मुज़ पे एक बड़ा टर्न लिया है ईरान ने। ईरान का कहना है, उनके जो इस्माइल बकाई हैं जो वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान हैं, उनका बयान आया है, आज का बयान है कि अबनाए हुर्मुज़ पे हम कोई टोल टैक्स वग़ैरह नहीं लेंगे। हालांकि पूरी तैयारी उन्होंने कर रखी थी, पूरे नक्शे जारी कर रखे थे, मगर अभी उनका कहना है कि हमने ओमान के साथ बातचीत करनी है और इसका एक ट्रैफिकिंग का एक मेकनिज़म हमने तैयार करना है आगे। अब इस पे हमारी बातचीत हो रही है। तो यहाँ पे भी हम देख रहे हैं कि थोड़ी सी नरमी दिखाई है, मगर अमेरिका जो चाह रहा है, अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो जो अमेरिका के तीसरे ताकतवर तरीन शख्सियत हैं, जो इंडिया के दौरे पे हैं, आज इंडिया के दौरे के ख़ात्मे पे उन्होंने प्रेस टॉक जो की है उसमें कहा है कि अबनाए हुर्मुज़ को खोला जाए। अगर अबनाए हुर्मुज़ को खोला जाता है तो आज मुआहिदा तय पा सकता है। हालांकि ईरान ने अबनाए हुर्मुज़ को 30 दिन के अंदर बातचीत के दौरान आगे जाके फिर खोलना है अमेरिका के साथ बातचीत करके, मगर अभी ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, ईरान का कहना है ये एक फ्रेमवर्क हम तैयार कर रहे हैं, कोई मुआहिदा जो है वो अब तक तैयार नहीं हुआ। मुआहिदे के अक्सर नुकात ये, अब ईरान का कहना है कि अमेरिका के साथ सिर्फ जंग के ख़ात्मे पर बात हुई है। इस्माइल बकाई इजरायली बयानात की मज़म्मत करते हैं, कोई नहीं कह सकता कि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुआहिदा होने वाला है। अमेरिका के साथ सिर्फ इब्तिदाई फ्रेमवर्क तय हुआ है। अमेरिका और ईरान के दरमियान वाहिद सालिस पाकिस्तान है। किसी भी जारहाना इक़दाम का भरपूर जवाब दिया जाएगा। फ़िलहाल जौहरी फ़ाइल पर कोई बातचीत नहीं हुई। हाँ, बयानात की हद तक कल जो सदर पुज़ेशकियान है उनका बयान आया था कि हम दुनिया को यकीन दिलाते हैं, जिसको ट्रंप ने फिर ट्वीट भी किया है कि हम दुनिया को यकीन दिलाते हैं कि हम एटमी प्रोग्राम को डेवलप नहीं करना जा रहे। तो बाकायदा सदर ट्रंप ने उसको फिर उठा के ट्वीट किया था, क्योंकि एक ज़िम्मेदार शख्सियत का बयान था। साथ ही पाकिस्तान अपने वफद को फ़िलहाल नहीं भेज रहे। ईरान ने नाज़रीन नरमी दिखाई। अगर आप देखें इस पूरे प्रोग्राम को, अब इस पूरे गुफ्तु शनीद को, और जो बयानात मुख्तलिफ़ तरीके और एंगल से आ रहे हैं, अगर आप इनको देखें तो ईरान ने थोड़ी नरमी दिखाई है। ईरान से अब अगर पाबंदियाँ हटती हैं, आप नाज़रीन इन 2 चीज़ों को सोचें, ईरान भी अभी इस पे काम कर रहा है। अगर ईरान से पाबंदियाँ हटती हैं और उनके मुंजमद असासे खुलते हैं, दुनिया की 10 मईशतों में, दुनिया की 5 मईशतों में आने वाले 4-5 साल में आप देखेंगे कि वो आके खड़ा हो जाएगा। तो अब यहाँ पे ये भी देखना होगा, क्या अरब ममालिक, क्या अमेरिका, क्या इज़राइल ये चाहेगा कि ये दुनिया की 4 से 5 या 10 बड़ी ताकतों में ईरान आके खड़ा हो जाए? पाबंदियाँ हटते ही और उनके मुंजमद असासे ओपन होते ही 2-4 साल में आप देखेंगे कि वो दुनिया की एक बेहतरीन ताकत बन के उभरेगा। तो ऐसे में ईरान को मौजूदा रजीम जो है, जो चेंज नहीं हुई, 2.0 मुश्तबा हमनाई की जो हुकूमत बहाल है, ऐसे में अमेरिका कभी नहीं चाहेगा कि ईरान एक ताकत के तौर पे आए और दुनिया के 10 ममालिक में, 12 ममालिक में, 5 ममालिक में वो ताकत बन के उभरे। मुझे नहीं लगता कि अमेरिका और इज़राइल और दीगर ममालिक ऐसा चाहेंगे, स्पेशली अरब ममालिक। और अगर ऐसा होता है, जो हम बार बार कहते हैं, अक्सर दोस्त उस पर एतराज़ करते हैं, पाकिस्तान भी इससे बूस्ट करेगा। अल्लाह करे कि ये पाबंदियाँ ईरान से हटें, अल्लाह करे कि उनके मुंजमद असासे उनको मिले,
اللہ کرے کہ اس خطے میں امن آئے. یہاں پہ امن آنے کے ساتھ اور ایران پہ پابندیاں ہٹنے کے ساتھ پاکستان کو بڑا فائدہ ہے، جس پہ ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ اگر پابندیاں ہٹتی ہیں تیل گیس کا کچھ بھی نہیں ہے. چلو فی الحال اعتراض ہو رہا ہے کہ ایران پہ پابندیاں ہیں اس لیے ان کا تیل اور ان کا گیس جو ہے وہ سستا ہے. پابندیاں ان سے ہٹیں گی تو پوری دنیا کا اور ان کا تیل جو ہے اور گیس ایک ریٹ پہ ہوگا، تو فریٹ ٹرانسپورٹ کا خرچہ جو فریٹ ہے وہ تو آپ کو بچے گا، وہ اربوں ڈالر بنتا ہے. دوسرا، اب اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں 15 روپے کا پیٹرول بلوچستان کے راستے اسمگل ہو کے یہ پاکستان کا 500-600 ارب روپے سالانہ اب بھی آ رہا ہے. 15 روپے میں ایران کے بارڈر سے آ کے پاکستان میں آتا ہے اور انہی پمپوں کو جو ہے وہ فراہم کیا جاتا ہے. ہم لے رہے ہیں 400 260 270 کا لیویز وغیرہ لگا کے 410 415 کا اپنی عوام کو بیچ رہے ہیں. اب تو اسی اسمگلنگ میں جو ہم کہتے ہیں بار بار کہ پاکستان میں کرپشن ہے، اس کرپشن کے باعث ہم ترقی نہیں کر پا رہے. 500 ارب کو آپ یہاں پہ اسمگلنگ کی آڑ میں آپ لے رہے ہو، غیر قانونی طور پہ کر رہے ہو. اسی طرح LNG ہے، اسی طرح دیگر ساز و سامان ہے جو ایران سے آتا ہے اور اسمگل ہو کے یہاں پہ آتا ہے اور یہاں پہ بکتا ہے. تو ٹوٹل اگر آپ ایران سے تجارت دیکھیں اس ٹائم پہ جو ایک اندازے کے مطابق جو ہو رہی ہے 800-1000 ارب روپے کے قریب ہم اسمگلنگ LNG پیٹرول اور دیگر مصنوعات ایران سے اسمگل ہو کے آتی ہیں، جس پہ یہاں پہ اسمگلنگ پہ اس پہ پاکستان کے کوئی خزانے میں پیسے نہیں پڑتے. اور اسمگلر باقاعدہ جو ہے اپنی روزگار میں لگے ہیں اور بڑے سیٹوں کو خوش رکھا ہوا ہے. بڑے عہدوں پہ بیٹھے لوگ اس سے خوش ہیں اور اربوں روپے اس میں کما رہے ہیں. بہرحال ناظرین، اگر یہ ایران سے پابندیاں ہٹتی ہیں تو ایک بڑا فائدہ تو یہ ہوگا کہ تیل اور گیس میں آپ کو فریٹ بچے گا. دوسرا، یہ جو 904 کلومیٹر کا بارڈر ہے، یہاں پہ پرسوں ہم نے ایک ڈیٹیل جو آپ سے شیئر کی تھی کہ چین، یہ ٹرانزٹ کی مد میں جو پائپ لائن چین گزرے گی، کیونکہ سب سے بڑا خریدار انرجی کا اس ٹائم پہ دنیا میں چین ہے. گیس پائپ لائن جو ہے یہ پاکستان اگر اس گیس پائپ لائن پہ ٹرانزٹ کی مد میں بھی ان سے صرف پیسے لے، فیس وصول کرے، وہ بھی آپ کو اربوں روپے بچیں گے. دوسرا، ان کا بڑا خریدار جو ہے وہ بھارت ہے، اور بھارت بھی اگر پائپ لائن آتی ہے تو وہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے پہ آئے گی اور پھر آپ کو اس کی مد میں اربوں روپے جو ہے وہ پاکستان کو یہاں پہ ٹرانزٹ کی مد میں یہاں پہ بچیں گے. دوسرا کوئی راستہ ان کے پاس نہیں ہے. دنیا کی یہ دو بڑی طاقتیں جو 3 ارب آبادی رکھتی ہیں، دونوں ممالک ایک ساتھ یہ گلف ممالک کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں اور ایران کے ساتھ کر رہے ہیں. اگر گلف سے بھی جس طرح کویت اور سعودی عرب چاہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ایک سٹوریج ایریا وغیرہ جو ہے وہ بنایا جائے اور یہاں پہ جو ان کا سٹوریج ہے وہ گوادر یا بندر عباس پہ ہو، 7 ملین کا اور 10 ملین کا سعودی عرب کا اور 7 ملین کا کویت کا بتایا جا رہا ہے. اس سے بھی پاکستان کو فائدہ ہوگا، پاکستان کی یہ بندرگاہیں جو ہیں وہ اٹھیں گی. مگر اگر یہ پابندیاں ایران سے اٹھتی ہیں تو ہم گوادر پہ جتنا بھی کام کر لیں اس میں ٹائم لگے گا 8-10 سال، مگر اس میں ٹائم آپ کا لگنا نہیں ہے. اگر ایران سے پابندیاں ہٹتی ہیں تو یہ فوری آپ کو ریلیف ملے گا. ہر طریقے سے آپ کے ملک میں اربوں ڈالر جو ہے وہ آئیں گے اور آپ کے وہ لوگ جو دبئی، سعودی عرب اور قطر جا رہے ہیں ان میں آدھی سے زیادہ آبادی جو ہے آپ کے ایران جائے گی. پھر ایران ایک ویسے بھی تجارت کا ہب تو بنا پہلے سے ہے، مزید آگے بن جائے گا. اور اس کی بندرگاہیں اگر آگے پاکستان کے ساتھ جو اچھے تعلقات بنے ہیں اور وہ گوادر کے ساتھ اپنے آپ کو ٹچ کرتے ہیں، پاکستان مزید اپنے تجارت جو ہے وہ گوادر کے راستے ایران کے ساتھ کرتا ہے. اور ایران کی وہ جو 18-20 ارب ڈالر کی متحدہ عرب امارات اور دیگر عرب ممالک کے ساتھ جو بندرگاہوں پہ تجارت تھی، اگر وہ بھی پاکستان کو وہ موڑ کے یہاں پہ لے کے آئے اور یہاں سے پوری دنیا کو ڈسٹریبیوٹ ہوں، تو پھر پاکستان مزید یہ 15-20 ارب ڈالر کے لیے راستہ نکال کے، تو پاکستان کے پاس بڑے بہترین مواقع ہیں اس ٹائم پہ. اگر پاکستان کے ذہن جو بیٹھے ہیں، اگر وہ اس پہ سوچے کام کریں، میرے خیال میں پاکستان بہت زیادہ ترقی کر سکتا ہے ایران پہ پابندیاں ہٹنے کے ساتھ. اس پہ آگے چل کے مزید ڈیٹیل سے بات کریں گے ناظرین. مگر فی الحال جو اس معاہدے میں جو پاکستان رول پلے کر رہا ہے، اب امن معاہدے کے ساتھ ساتھ سعودی عرب اور پاکستان اور قطر سے امریکہ یہ خواہش، یہ ایک ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک پریس کانفرنس میں ہفتے کے دن پریس بریفنگ میں جو پریس ہال تھا وہاں پہ
وہاں پہ خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ قطر اور سعودی عرب اور پاکستان، نام تو خیر نہیں لیے مگر اس کے بعد جو ان کے چہیتے ہیں اور ان کے اسرائیل کے انتہائی قریبی ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کے انتہائی قریبی پارٹنر اور دوست ہیں لنزے گراہم، انہوں نے بیان دیا جو اس جنگ میں امریکہ کے صدر کو جھونکنے والے ایک سب سے بڑے کھلاڑی تھے وہ یہی تھے۔ انہوں نے بھی خیر جو صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ عرب ممالک جو ہیں پھر وہ ابراہم کارڈ میں جو ہے وہ آگے آئیں گے اور اسرائیل کو جو ہے وہ تسلیم کر لیں گے۔ حال میں اس ٹائم پہ خاموشی ہو گئی، مگر اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ لنزے گراہم نے ایک ٹویٹ کی اور اس میں دھمکیاں بھی دی۔ اس میں اوپنلی اس نے پاکستان کو، مطلب سعودی عرب کو اور ان ممالک کو انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ دھمکیاں دی ہیں۔ جو لنزے گراہم کا ناظرین اس میں بیان تھا کہ سعودی عرب، قطر اور پاکستان کا ابراہم اکارڈ اسرائیل کو تسلیم کرنا، اس میں شامل ہونا خطے اور دنیا کے لیے اچھا ہوگا۔ یہ صدر ٹرمپ کا شاندار اقدام ہے۔ صدر ٹرمپ کی تجویز نہ مانی تو ان کے تعلقات پر شدید اثرات ہوں گے، امن تجاویز ناقابل قبول ہو جائیں گی۔ سینیٹر لنزے گراہم تو وہ ساتھ دھمکیاں بھی دے رہے ہیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے۔ اس میں ناظرین بنگلہ دیش نے ایک بڑا قدم اٹھایا ہے، جو ان کی حکومت موجودہ بنی ہے۔ خالدہ ضیاء کے بیٹے طارق الرحمان جو وزیر اعظم بنے ہیں، اب حسینہ واجد کے جانے کے بعد وہاں پہ جو ریولوشن آیا، اسٹوڈنٹس جو لے کے آئے تھے، اب جو موجودہ حکومت ہے، نئے الیکشن ہوئے اور طارق الرحمان جو ہے خالدہ ضیاء کے بیٹے وزیر اعظم بن گئے۔ انہوں نے ایک بڑا فیصلہ لیا اپنی عوام کی خواہشات کے مطابق۔ جو حسینہ واجد نے پاسپورٹ سے ہٹایا ہوا تھا، پاکستان کی طرح بنگلہ دیش نے بھی اپنے پاسپورٹ پہ یہ لکھنے کا فیصلہ کیا ہے کہ اب یہ پاسپورٹ دنیا کے ہر ملک کے لیے اس پہ آپ جا سکتے ہیں، مگر صرف آپ اسرائیل پہ وہاں آپ نہیں جا سکتے۔ جس طرح پاکستان نے لکھا ہوا ہے کہ یہ کارآمد نہیں ہے اسرائیل کے لیے۔ اب بنگلہ دیش نے بھی وہ کوشش کر لی، تو عرب ممالک کا یکدم مطلب ایک راستہ بنایا جا رہا ہے۔ اب ترکی نے تو پہلے سے کیا ہوا ہے، ساتھ متحدہ عرب امارات نے کیا ہوا ہے، اب پاکستان نے اپنے آپ کو جوڑا ہوا ہے سعودی عرب کے ساتھ۔ میرے خیال میں جو ہم زیادہ تر لوگ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب تسلیم کر لیتا ہے تو پاکستان کو بھی تسلیم کر لینا چاہیے۔ مجھے نہیں لگتا سعودی عرب بھی اس سے پیچھے ہٹ گیا، ان کو بھی یہ احساس ہے، کیونکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا ہمارے دو مقدس مقامات تو وہاں پہ ہیں نا۔ اگر ایسا ملک جہاں پہ شریعت ہو، اگر وہ سیدھا تسلیم کر لیتا ہے، یہ فلسطین کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ جب تک فلسطین کے معاملات کو حل نہیں کیا جاتا تب تک یہ اتنا آسان ہے نہیں۔ بہرحال اگر سعودی عرب بھی تسلیم کر لے، پھر بھی بڑا مشکل لگ رہا ہے کہ پاکستان کی جو بھی حکومت ہو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی گورنمنٹ ہو، چاہے وہ ہائیبرڈ نظام ہو، چاہے وہ مکمل طور پہ جمہوری نظام ہو، مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان اپنی اصولی موقف سے پیچھے ہٹے گا اور اسرائیل کو تسلیم کر لے گا۔ بڑا مشکل لگ رہا ہے۔ پاکستان پہ جتنا بھی پریشر پڑے گا، پاکستان اپنے عوام کا پریشر برداشت نہیں کر پائیں گے، اور پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے بیان بھی جاری ہوا ہے۔ اس قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوئی ہے اور نہ ہی پاکستان ابراہم کارڈ وغیرہ میں شامل ہونے والا ہے۔ بنوں میں زیادہ تر سہولت کاری جو ہے عسکریت پسندوں کی ہو رہی ہے، اور پولیس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، پولیس کو کمزور کیا جا رہا ہے، کیونکہ پولیس عوام کی محافظ وہاں پہ ہوتی ہے اور فرنٹ لائن پہ وہی لڑ رہے ہیں، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ مسلسل بنوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تاکہ عوام کے دلوں میں وہ خوف پیدا ہو، مگر عوام وہاں پہ اٹھ کھڑی ہوئی ہے۔ وہاں پہ امن کمیٹی ہے اور کچھ لوگ وہ خود نکل آئے ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں، اور تو سہولت کاروں کے لیے بڑی مشکل ہو گئی ہے۔ بنوں اور لکی مروت دونوں میں ایسا چل رہا ہے۔ ایک تو لکی مروت میں ایک بڑا اقدام کیا گیا ہے، وہاں پہ جو ایک عسکریت پسند کو جو ہلاک کیا گیا ہے، القامہ، ان کی ہلاکت کے بعد ایک تو وہاں پہ علماء کرام کو بتا دیا گیا ہے کہ ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھانی، ساتھ ہی ان کے ساتھ جو ہمدردی کرے گا ان کے خلاف بھی وہ لوگ لکی مروت میں اور بنوں میں جو پولیس چھوڑ کے انہوں نے اپنی ایک ملیشیا بنا لی ہے اور امن کمیٹی بنا لی ہے، اور ان کو اوپنلی اعلان کیا ہے کہ وہ عسکریت پسندوں کے خلاف کھل کے لڑیں گے۔ مطلب اب معاملات اس نہج پہ آ گئے ہیں کہ لوگ وہاں پہ جو پولیس ہے ان سے ریزائن کر کے انہوں نے اپنے ملیشیا بنا کے اب امن کمیٹیاں بنا کے وہاں پہ شدت پسندوں کے خلاف وہ لڑ رہے ہیں۔ اب وہاں پہ انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ جو ان سے ہمدردی رکھے گا،
جو وہاں پہ جنازہ پڑھائے گا، ان کا جنازہ پڑھانا جو ہے وہ اسلامی طریقہ کار کے مطابق نہیں ہوگا. یہاں پہ ان کو دفن ہونے نہیں دیں گے، ان سے ہمدردی ہونے نہیں دیں گے، اور جو وہاں پہ دعا کرنے کے لیے جائیں گے ان کو نہیں چھوڑا جائے گا. اب وہاں پہ اسی علاقے میں جو لکی مروت کا کچی کمر ہے، وہاں پہ کچھ 1 درجن سے زائد لوگ دعا میں موجود تھے. تو ہاتھ پاؤں ان کے باندھ کے زمین پہ ان کو لٹایا گیا اور ان کو مارتے رہے اور بتاتے رہے ان کو کہ نصیر عرف القامہ جو ہے، ان کو جو ہلاک کیا ہے یہ شدت پسند ہے، عسکریت پسند ہے، آپ ان کی دعا کے لیے کیوں آئے ہیں؟ تو وہ لوگ پھر سمجھ گئے. ساتھ ہی ناظرین، جو کوئٹہ میں ہوا، کوئٹہ میں ایک تو جو 7 سیکیورٹی اہلکار تھے اس میں شہید ہو گئے جو عید کے لیے گھر جا رہے تھے. اس میں جو ریلوے پہ ٹکٹ وغیرہ ان کو دیے گئے تھے تو نچلے لیول تک کسی کو پتہ نہیں تھا. آپ اندازہ لگائیں کہ کسی کو پتہ نہیں تھا. یہ پھر بھی اوپر سے کوئی مخبری ہوئی ہے کہ اس میں سیکیورٹی کے اہلکار جو ہیں وہ گھر عید کے لیے جا رہے ہیں، اس لیے اس کو ٹارگٹ کیا گیا. اس میں جو سیکیورٹی کے اہلکار جن کی شہادت ہوئی ہے ان میں 7 میں ایک تو سپاہی دلبر، سپاہی شیان الطاف، سپاہی حارث ظفر، سپاہی ندیم اختر، سپاہی بلال، سپاہی محمد ساجد، سپاہی محمد رمضان، یہ بیچ میں شامل ہیں، یہ بیچ میں شہید کر دیے گئے ہیں. کوئٹہ حملے کے کچھ کلو سیکیورٹی فورسز نے جو انویسٹیگیشن کی ہے اس حوالے سے کچھ روابط ان کے افغانستان میں اپنے کمانڈر کے ساتھ تھے. اب سیکیورٹی فورسز باقاعدہ اس اینگل کو بھی دیکھ رہی ہے اور ایک بڑا آپریشن لانچ کرنے جا رہی ہے بلوچستان کے اندر بھی ان بیلے شدت پسندوں کے خلاف، اور ساتھ ہی افغانستان میں بھی آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں وہاں پہ بھی بڑی کارروائی کی جائے گی، کیونکہ زیادہ تر اب بیلے کے جو عسکریت پسند ہیں، جو ان کے لیڈر ہیں، وہ پہلے ایران میں تھے. اب ایران کے ساتھ پاکستان کے اچھے تعلقات ہونے کے بعد جب ان پہ بلوچستان کی زمین بھی تنگ کر دی گئی تو ان کے زیادہ ٹھکانے جو ہیں وہ افغانستان میں موجود ہیں. آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ افغانستان میں بھی کچھ فضائی کارروائیاں ہوں گی اور کچھ بلوچستان میں بڑے آپریشن کیے جائیں گے. اس کا بھرپور بدلہ جو ہے وہ لیا جائے گا. مزید خبریں آتی ہیں ناظرین، اس پہ ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.